جی बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं शाहिद जमील, नॉर्वे के कैपिटल ओस्लो से। दोस्तों, आज के इस वीलॉग में मैं आपको खुशामदीद कहता हूं। दोस्तों, आज हम बात करेंगे पाकिस्तान में गुज़श्ता 1 से 2 दिनों में जो आइन पे जो शब खून मारे जाने की जो कोशिश की जा रही थी, उस पर हम थोड़ी सी बात करेंगे। साथ में हम बात करेंगे कि ये मकरू चेहरे हैं कौन जो एक ही सफ में खड़े हो जाते हैं बार बार आके। कौन से बंदे हैं जो रात की अंधेरे में जो है वो फैसले करते हैं पाकिस्तान के 25 करोड़ आवाम का। वो कौन से लोग हैं कि जिन्होंने मुसीबत डाल दी है पाकिस्तानी सारे सिस्टम को। और ये जो मकरू चेहरे हैं ये है कौन। साथ में मैं आपको बताने की कोशिश करूंगा कि जो मुजवज़ा तौर पे जो 40 से 50 जो तरामीम जो ज़ेर गर्दश है, जो मीडिया पे जो एक कोहराम मचा हुआ है, जिसका मुसीबत पड़ी हुई है, उस पर मैं थोड़ी सी बात करूंगा। साथ में मैं बात करूंगा सोशल मीडिया पे जो वीडियो लीक्स हुई हैं उस पर भी थोड़ी सी बात करूंगा कि वो क्या क्या लीक्स हैं, ये क्या क्या एक खदशात हैं जिसपे इतना बड़ा कोहराम मच गया जी कि 73 का आइन जो है वो खतरे में पड़ गया। और आइन पे जो गद्दारी या जो जलगार या जो शब खून जो मारा जा रहा है वो क्या तरामीम हो सकती हैं, उस पर मैं थोड़ा सा अपना तज्जिया रखूँगा। और जो ज़ाहिर है जी जो इस फील्ड के चैम्पियन हैं, वकला हैं, जो सियासतदान हैं, उनका भी मौक़िफ़ क्या है, वो क्या इस बारे में कहते हैं, उसके भी मैं थोड़ा सा जो है ना पोस्टमार्टम में करूँगा, आपके सामने वो चीज़ें रखूँगा। साथ में जो बड़ी ख़ास बात है वो मैं ये करूँगा कि जी तरफ तो ये पूरी ये जो मकरू चेहरे हैं वो कैदी 804 को ज़ेर करने के लिए इन्होंने सारी कोशिशें लगा दी। लेकिन उसके साथ साथ देखें, उसके बावजूद देखें कि जिनीवा में एक कॉन्फ्रेंस होती है जहाँ पर इसकी तान इमरान खान की जो शौकत खानम की जो वर्किंग है उसको ट्रिब्यूट पेश किया जाता है। उसके साथ साथ जो ऑक्सफर्ड ने जो अभी जो अपने काबिल ज़िक्र जो लोगों की 100 काबिल ज़िक्र लोगों की जो लिस्ट जारी की है उसमें कप्तान का चौथा नंबर है। तो एक प्लान तो ये बना रहे हैं, दूसरा देखे प्लान यहाँ पे क्या बन रहा है। ये सारे लोग इकट्ठे हो गए हैं उसको ज़ेर करने के लिए। लेकिन देखते हैं जी कि ये कब तक ये तमाशा चलता है जी, कब ये फैसला होगा कि कौन जीता और कौन हारा। तो शुरू करते हैं जी। इसमें थोड़ी सी मैं बताऊं कि सोशल मीडिया से हम आगाज़ करते हैं कि सोशल मीडिया में जो एक कोहराम मचा हुआ है, जिस देख रहे हैं, आप भी देख रहे होंगे यकीनन कि जी मार्शल आइनी तरमीम नामंजूर, ये एक ट्रेंड है जी, ये ज़ेर गर्दश है और सारी दुनिया के जो लोग हैं वो इसी ट्रेंड पे जो है ना वो बातें कर रहे हैं। और एक और भी ब्रेकिंग न्यूज़ चल रही है जी कि जो मुजवज़ा मसवदा है वो भी बाहर आ गया और 2-3 लोगों के भी नाम ज़ेर गर्दश हैं कि उन लोगों ने शायद इसको लीक किया है। अच्छा, साथ में ये भी कहा गया है जी कि जो मुजवज़ा मुबैना तौर पर जो मसवदा जो लीक हुआ है उसमें भी सारा कच्चा चट्ठा जो है वो खुल गया है। इनकी हड्डियां जो है बीच चौराहे फूट गई है जी, इनका पूरा प्लान चौपट हो गया है। अब ये सारी जो मस्खरे नुमा सियासतदान है, अब ये जाएंगे जी यूएन में इजलास हो रहा है जी, तब तक ये इसको ताख़ीर मिल गई, मौखर कर दिया इजलास का। अब देखते हैं कि ये दोबारा फिर ये ड्रामा कब रचाते हैं। रात के अंधेरे में आपने देखा कि ये आपके पैसों से ही जनाब ये वहाँ पर ये मीटिंगें करते हैं, आपके पैसों से ही जनाब ये लंबे लंबे शाइये करते हैं और ऐसे ऐसे बंदों को मिलाने के लिए, ऐसे ऐसे लोगों के तरले मिन्नतें डालने के लिए कि खुदा की पनाह। और ये लोग यकीन करें कि इन्होंने सियासत को जो है ना अपना कारोबार बनाया हुआ है और कारोबार को सियासत बनाया हुआ। यहाँ यूरोप में जो लोग सियासत करते हैं, यकीन करें कि वो अपना मिशन समझते हैं कि हमने अपनी आवाम की, अपने मुल्क की खिदमत करनी है, या हमें लोगों से प्यार है, हमें आइन से प्यार है, हम उसके साथ हम खुश रहेंगे काम करने के लिए। लेकिन ये लोग अपना आगाज़ ही इस नाम से करते हैं कि हमने अगर 10 करोड़ लगाया है तो हमने 100 करोड़ बनाना है इसमें से। तो ये बड़ी सितम ज़रीफ़ी की मिसाल है जी हमारे मुल्कों में। और बात अब दोबारा फिर मैं वहीं पे लेके जाता हूँ कि ऑक्सफर्ड ने अपने 100 बंदों की जो काबिल ज़िक्र जो बंदे हैं उसकी लिस्ट उसने जारी की है और कप्तान का चौथा नंबर है इसमें। डूब मरना चाहिए इन लोगों को कि जो उसके आसपास भी नहीं फटकते। और साथ में जब ऑक्सफोर्ड के इलेक्शन होने की जो कैंपेन थी तो वहाँ पर ये जानबूझ के जाली और बोगस किस्म की ईमेल डाल डाल के उनको मतनफ़र कर रहे हैं। और अजीबो गरीब, मैं क्या नाम लूँ उन लोगों के, अजीबो गरीब बंदों को जनाब अपना खुदा ये बना के उस बंदे को नीचे दिखाने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन कभी भी उनको ये कामयाबी नसीब नहीं होगी। साथ में मैं आपको एक और भी मैं बताऊँ कि कल जिनीवा में एक कन्वेंशन हुआ है जी, कैंसर कन्वेंशन हुआ है जी। वहाँ पर कप्तान के पूरे शौकत खानम के काज को ट्रिब्यूट पेश किया गया, उसकी वर्किंग को, उसका हॉस्पिटल को मॉडल हॉस्पिटल जनाब डिक्लेयर किया गया है। तो ये एक आम बात नहीं है, बहुत बड़ी बात है कि यहाँ पर एक लंबी चौड़े लोगों की जनाब एक कितार लगी हुई है, पामाल और मसमार, और उस पर शब-हुन मारने के लिए जनाब भूखे भेड़िए की तरह जनाब ये बैठे हुए हैं। और साथ में आप देखें कि दूसरी दुनिया के जो ममालिक हैं वहाँ पर कप्तान की क्या इज़्ज़त अफजाई हो रही है। अच्छा, मैं एक साथ साथ मैं और भी बताऊँ कि
یہ اصل میں جو ہے وہ سپریم کورٹ کے اوپر جو مشاہدہ میں نے جو دیکھا ہے، جو مجھے جو لگا ہے، یہ سپریم کورٹ کے اوپر ایک الگ وفاقی سپریم کورٹ جو ہے وہ مسلط کرنا چاہتے تھے۔ تو اب جب یہ مزید سٹوری نکھر کے سامنے آئے گی، جو مجوزہ جو 40-50 یا مبینہ جو 40-50 جو ترامیم ہیں، جب یہ سامنے آئیں گی تو سب کے ظاہر ہے رونگٹے تو کھڑے ہوں گے۔ بہت سے لوگوں کا کہنا ہے کہ یہ شاید یہ 71 سے زیادہ بڑا ایک سنجیدہ مسئلہ ہو سکتا ہے، جس میں 73 کے آئین کی جو ہے وہ اچھی خاصی جو ہے وہ پامالی ہمیں دیکھنے کو نظر آ رہی ہے۔ یہ ہیں وہ لوگ جو جمہوریت کے دشمن ہیں، جو ملک کے دشمن ہیں۔ اب ایک اور میں نے سوشل میڈیا پہ میں نے دیکھی وہ خبر، وہ یہ تھی کہ اب محترم جو قاضی فائز عیسیٰ صاحب ہیں، وہ یوں سمن بکمن ہو کے بیٹھے ہوئے ہیں، اور ساتھ میں جو کیپشن لکھا ہے بڑا زبردست ہے، وہ لکھا تھا جی عالیہ اور عظمیٰ اب دونوں پریشان ہیں۔ تو یہ بڑا ایک ذو معنی اور بڑا ایک بہترین قسم کا ایک ٹائٹل تھا۔ میرا بڑا دل کیا کہ میں ضرور آپ کے سامنے رکھیں کہ اب عالیہ اور عظمیٰ دونوں پریشان ہیں۔ اب دیکھیں جی کہ یہ ساری جو نسلیں ہیں، یہ قیدی 804 کو شکست دینے کے لیے اکٹھے ہیں۔ اب دیکھتے ہیں کہ یہ بلی چوہے کا کھیل جو ہے وہ کہاں تک پہنچتا ہے۔ آئین پاکستان پہ شب خون مارنے والوں کے لیے یقین کریں کہ چہروں کو اب آپ پہچان لیں، ان چہروں کو آپ دیکھ لیں کہ جب یہ دوبارہ ووٹ لینے آئیں گے آپ سے، تب آپ نے ان سے سوال کرنے ہیں کہ آپ نے آئین پاکستان کے ساتھ جو رات کے اندھیرے میں جو کھلواڑ یا جو شب خون مارنے کی کوشش کی ہے، جو جمہوریت کے جو اصل جو چیمپئن ہیں وہ کہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں، جن کی زبانیں نہیں تھکتی، جن کے گلے نہیں سوکھتے تھے کہ جمہوریت جمہوریت جمہوریت۔ اور وہ جو بلاول صاحب ہیں یا جو ہمارے بڑے میاں صاحب ہیں کبوتر والی سرکار، وہ پتہ نہیں کہاں پہ رہ گئے ہیں۔ وہ میرا حال ہے اپنے کسی پلان پہ بیٹھے ہوئے ہیں، وہ اپنی کسی طاق میں بیٹھتے ہیں۔ دیکھتے ہیں جی کہ اب کیا سچویشن بنتی ہے۔ میں تھوڑا سا اپنے ناظرین کو بتاؤں کہ اتوار کی رات یقین کریں کہ ملک ایک بہت بڑے سانے سے گزرتا بچ گیا، جب یہ مکروہ سیاہ چہرے ایک کٹھے ہو گئے تھے ایک جگہ پہ بیٹھ کے، لیکن خدا نے بھی ایک پلان بنا کے رکھا ہوا ہے۔ ان کا وہ مکروہ پلان کامیاب نہ ہو سکا۔ ان کا جو گولڈن جو فگر ہے جی کہ 224 انہوں نے جو بندے اکٹھے کرنے ہیں، وہ ان کے اکٹھے نہیں ہو سکے تھے۔ مجھے بڑی حیرت ہوتی ہے کہ یہ اتنے کھوچل ہونے کے باوجود بھی یہ ترامیم نہیں کر سکی۔ یقیناً کوئی نہ کوئی ساتھ میں کوئی اللہ کی مدد بھی ہوگی، لیکن انہوں نے تو کوئی حال نہیں چھوڑا، انہوں نے تو کوئی کسر نہیں چھوڑی تھی۔ اور جس طرح میں نے پہلے بتایا کہ ایک ڈیسپریشن کا ایک مقام تھا، اور اتنی ڈیسپریشن کے ساتھ تھے، ایک ہی دروازے سے دو دفعہ یہ آ رہے تھے، 4 دفعہ نکل رہے تھے، کوئی فلاں کام کر رہا تھا، کوئی فلاں کام کر رہا تھا۔ تو اچھی خاصی ان کی جو ہے نا وہ پریڈ جاری تھی۔ پہلی جو ترامیم ہوتی رہی تھی 12ویں 14ویں 8ویں 10ویں 12ویں 16ویں، وہ مجھے یوں لگتا تھا کہ وہ آئین کو تحفظ یا آئین کو جوڑنے کے لیے وہ ترامیم رچائی گئی تھی، کی گئی تھی، یا اس کا پورا مسودہ تیار کیا گیا تھا۔ لیکن یہ جو مجوزہ یا جو ایک مبینہ جو 40 سے 50 جو ترامیم ہیں، یہ یقین کریں کہ یہ واقعی آئین پر شب خون مارنے کے مترادف ہے۔ اب یہ معاملہ جب نتھر کے جب کشید ہو کے سامنے آئے گا تو پھر ہمیں پتہ چلے گا کہ اونٹ جو ہے وہ کس کروٹ بیٹھتا ہے۔ اب ہمارے یہ جو مکروہ قسم کے جو سیاستدان ہیں، چند ایک سیاستدان ہیں، وہ UN کے اجلاس کے بعد دوبارہ پھر آ کے یہ گڈی گڈے کا کھیل کھیلیں گے، اور آپ کا 25 کروڑ کا جو ملک ہے وہ دوبارہ پھر ایک دفعہ پھر جو اپنی شطرنج کی بساط پر رکھیں گے۔ دیکھیں گے کہ یہ کیا کرتے ہیں، کیا سوچتے ہیں، کیا آپ کے مقدر کا یہ فیصلہ کرتے ہیں۔ 25 کروڑ عوام کا یہ پاکستان ہے، ان چند بندوں کا یہ پاکستان نہیں ہے۔ یہ عوام کی بات ہے، عوام کا آئین ہے، پاکستان کے 25 کروڑ عوام کی بات ہے کہ آئین پہ جو جلگار ہو رہی ہے، عوام پہ جو شب خون جو مارا جا رہا ہے، اس کو ہم بہت سارا جو ہے نا وہ فکر اور سنجیدگی سے دیکھتے ہیں جی۔ یہاں پر دوسرے کئی ممالک میں نے دیکھا سوشل میڈیا پہ یا دوسری جگہوں پہ کہ لوگوں نے اپنے پارٹیز کے ساتھ یکجہتی کے لیے اپنی میٹنگز کال کی، اپنی آن لائن سیشنز کیے، لوگوں کو بتایا۔ تو میں بھی آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ بھی اس پہ بات کریں۔ یہ بات بڑی امپورٹنٹ ہے، یہ میری بات نہیں ہے، آپ کی بات نہیں ہے، پورے 25 کروڑ پاکستانیوں کی بات ہے۔ اس پہ خدا را چپ نہ رہیں، اس پہ ضرور بولیں، کسی نہ کسی لہجے میں، کسی نہ کسی جگہ پہ، کسی نہ کسی پلیٹ فارم پہ، کسی نہ کسی پوائنٹ آف ویو کے ساتھ آپ ضرور اپنا موقف رکھیں۔ چلیں کوشش میں نے کی ہے ایک ہلکی سی، لیکن آپ لوگ بھی اپنا حصہ جو ہے نا اس میں ڈالیں۔ آپ پوسٹ کو لائک کر دیں، اپنے دوستوں تک اپنی کوئی تحریر بھیجیں، آپ خود اس کا حصہ بنیں۔ اگر آپ بول نہیں سکتے تو لکھ سکتے ہیں، لکھ نہیں سکتے تو آگے اور کئی کام ہیں کرنے والے، آپ ضرور اس میں پارٹیسپیشن کریں، تاکہ ان لوگوں کو تھوڑا سا پتہ چلے
کہ جس طرح آپ کیا کہتے ہیں ڈیسپریٹ ہو کے آئین پہ کھلواڑ کریں، اس طرح عوام بھی ڈیسپریٹ ہو کے اس آئین کا تحفظ بھی کرنے کے لیے سربکف ہے۔ اچھا، ساتھ میں آپ نے دیکھا کہ یہ مکروہ چہرے والے یہ لوگ ہیں، انہوں نے رات کے اندھیرے میں آئین کے ساتھ جو یلغار یا جو کھلواڑ یا جو شب خون مارنے کی کوشش کی، اس کو بے نقاب کیا۔ وہ اللہ تعالیٰ کی خاص ذات ہے کہ یہ کامیاب نہ ہو سکے، جو 224 کا فگر ہے اس کو وہ اچیو نہ کر سکے، لیکن ادروائز تو انہوں نے پورا پروگرام بنا کے رکھا ہوا تھا۔ اس لیے یہ پورے پاکستان کی جنگ ہے جی، آپ سارے اس میں پارٹیسپیٹ کریں۔ پورے 25 کروڑ عوام کا پاکستان ہے، اس نے فیصلہ کرنا ہے، اس کا آئین ہے، اس کا پاکستان ہے۔ یہ چند مکروہ سیاستدانوں کا پاکستان نہیں ہے، یہ پوری عوام کا پاکستان ہے۔ تھینک یو فار واچنگ جی۔